बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत खदीजा बिनत खुलैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली ज़ौजा मोहतरमा सईदा खदीजा बिनत खुलैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़र्ज़िंद इब्राहीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सिवा आपकी सारी मुआशरे में औरत के लिए तिजारत का पेशा बहुत मुश्किल काम था। चुनांचे सईदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने रिश्तेदारों के ज़रिए से काम लेती थी। उन्हें माल तिजारत देकर दूसरे मुल्कों की तरफ रवाना करती थी। रिश्तेदारों को उस काम का बाकायदा मुआवजा दिया करते थे। इस ज़माने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियाँ चराया करती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में सादिक और अमीन मशहूर हो चुके थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दियानतदारी की शोहरत मक्के में चारों तरफ फैल चुकी थी। ये शोहरत सईदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को भी पहुंची तो उन्होंने पैगाम भेजा कि आप मेरा सामान तिजारत लेकर जाइए। जो मुआवजा मैं दूसरों को देती हूँ उससे 2 गुना दूंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशकश को कबूल फरमा लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये सफ़र तिजारत इंतहाई कामयाब रहा। चुनांचे तिजारत के सफ़र के 2 माह 50 दिन बाद खुद सईदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने निकाह का पैगाम भिजवाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा के मशवरे से इस पैगाम को कबूल कर लिया। सईदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा निहायत समझदार और शरीफ खातून थी। अल्लाह ताला ने माल व दौलत से भी नवाजा था। अपने कबीले में बाइज़्ज़त थी। हर शख्स उनसे निकाह का ख्वाहिशमंद था, लेकिन कुदरत ने उन्हें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुंतखब कर लिया था। इस तरह निकाह की तारीख तय हो गई। मुकर्ररा तारीख को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा अबू तालिब, हज़रत हमज़ा और ख़ानदान की दूसरों लोगों के साथ सईदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ लाए। अबू तालिब ने निकाह का खुतबा पढ़ा। 500 तलाई दरहम के बराबर हक महर मुकर्रर हुआ। इस तरह हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को पहले उम्मुल मोमिनीन पर निकाह शरफ हासिल हुआ। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का पहला लक़ब ताहिरा था। इस तरह खदीजा ताहिरा के नाम से मशहूर हुई। निकाह के वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल थी और सैयदा खदीजा की उम्र 40 साल की थी। निकाह के बाद सरदार कुरैश और दीगर लोगों ने मुबारकबाद दी। नबी अकरम की ज़ौजियत में आने के बाद सईदा खदीजा ने अपना सारा माल व असबाब आपके कदमों में ढेर कर दिया। इससे आपको रोज़ी कमाने की फ़िक्र से भी निजात मिल गई। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और अल्लाह ताला की इबादत। सईदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हर मुश्किल परेशानी के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते, दिलासा देती और परेशानी दूर करने के लिए जो कुछ हो सकता करती। मसलन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही गार हिरा में नाजिल हुई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ़ लाए। बदन मुबारक पर लर्ज़ा तारी था। सैयदा खदीजा से फरमाया, मुझे कपड़ा उड़ा दो। जब कुछ देर बाद घबराहट दूर हुई तो गार हिरा में पेश आने वाले वाक़या हज़रत खदीजा से बयान किया। या सईदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आपको तसल्ली दी और कहा, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, मैं उम्मीद रखती हूँ कि आप इस उम्मत के नबी होंगे। सईदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपको अपने चचाज़ाद भाई वर्का बिन नौफल के पास ले गई। आपने पूरा वाक़या सुनाया। उस वाक़या को सुनकर उन्होंने यकीन के लहजे में कहा, ये वही फरिश्ता है जो मूसा अलैहिस्सलाम पर था।
کاش میں اس زمانے تک زندہ رہتا جب آپ کو وطن سے نکالا جائے گا۔ اگر میں وہ زمانہ پالوں تو میں ضرور آپ کی مدد کروں گا۔ اللہ کے حکم سے جب آپ نے نبوت کا باقاعدہ اعلان فرمایا تب بھی سب سے پہلے سید خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہی نے آپ کے اسلام قبول فرمایا اور ایمان لے آئی۔ مردوں، عورتوں اور بچوں سب ہی آپ سب پر ایمان لائے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف نبوت کی تصدیق کی بلکہ آغاز اسلام میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے بڑی مددگار بھی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چند سال تک کفار اذیت نہ دے سکے۔ اس میں بڑی حد تک سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اثر کام کر رہا تھا۔ مکے میں سید خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بہت اثر اور رسوخ تھا۔ مشرکین نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلاتے تھے، اس سے آپ کو بہت صدمہ ہوتا، لیکن یہ صدمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کر دور ہو جاتا تھا، اس لیے کہ وہ آپ کی باتوں کی تصدیق کرتے اور مشرکین کو سلوک کو بے اثر کر دیتی۔ ساتھ نبوی میں قریش مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، آپ کی حامیوں سے اور بنو ہاشم سے تمام تر تعلقات توڑ لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان تمام لوگوں سمیت شعیب بن ابی طالب میں رہنے پر مجبور کر دیا۔ وہاں آپ کو 3 سال تک رہنا پڑا۔ یہ زمانہ سخت تکلیف دہ تھا، بچوں کی بھوک سے بلبلانے کی آوازیں سنائی دیتی تھیں۔ اس گھاٹی میں سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی آپ کے ساتھ تھی۔ آپ نے بھی ہر وہ تکلیف برداشت کی جو دوسرے کر رہے تھے، پتے کھا کر گزارا کیا۔ ان حالات میں سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اثر و رسوخ سے کبھی کبھار کھانا پہنچ جاتا۔ آخر کار قریش کے آپس کے اختلاف کی وجہ سے 3 سال بعد 10 نبوی میں اس مصیبت کا خاتمہ ہوا، یعنی ہجرت سے 3 سال پہلے وہاں سے نکلے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی سخت تکلیف دہ ماحول سے نجات پائی، لیکن مسلسل تکالیف کی وجہ سے ان کی صحت بہت خراب ہو گئی تھی۔ آخر کار رمضان 10 نبوی میں اس دار فانی سے دار آخرت کی طرف انتقال فرما گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ وفات کے وقت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 64 سال 6 ماہ تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر جنت الملائل میں ہے۔ آپ کی وفات کے سال کو ام الحزن قرار دیا گیا۔ بخاری اور مسلم کی ایک حدیث ہے کہ ایک مرتبہ جبرائیل علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پاس برتن میں کھانے کی کوئی چیز لا رہی ہیں۔ جب وہ آئی تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کا اور میرا سلام کہہ دیجیے گا۔ نسائی کی ایک روایت کے الفاظ یوں ہیں، جبرائیل بارگاہ نبوت میں حاضر ہوئے اور کہا، حق تعالیٰ سید خدیجہ کو سلام کہتے ہیں۔ سیدہ نے یہ سن کر فرمایا کہ سراپا سلامتی ہے، اور جبرائیل پر بھی سلامتی ہو اور آپ پر بھی سلام اور اللہ کی رحمت ہو۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک اور بڑی فضیلت یہ ہے کہ ان کی زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسری شادی نہیں کی۔ معلوم ہوا کہ آپ ان سے بہت محبت کرتے تھے۔ بخاری اور مسلم کی ہدایت کے مطابق آپ نے انہیں جنت میں ایک ایسے محل کی بشارت دی جو موتی کا ہوگا، بلکہ مسند احمد میں روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں خدیجہ کو ایک ایسے محل کی بشارت دوں جو موتیوں سے بنا ہوا ہوگا، جس میں شور اور غل اور محنت و مشقت نہیں ہوگی۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد آپ اکثر انہیں یاد کرتے اور تعریف فرماتے تھے۔ قاسم رسول اللہ کے سب سے بڑے صاحبزادے تھے، انہی کے نام پر آپ کی کنیت ابو قاسم تھی۔ بچپن میں مکے میں انتقال کر گئے۔ دوسرے صاحبزادے عبداللہ تھے، یہ بھی کم عمری میں ہی انتقال کر گئے۔ ان کے لقب طیب اور طاہر تھے، اس لیے زمانہ نبوت میں پیدا ہوئے تھے۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے بڑی صاحبزادی تھیں، اور دوسری صاحبزادیاں سید رقیہ، سید ام کلثوم اور سید فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔